बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। बिल्कुल कंफर्म इत्तलात के साथ बात कर रहा हूं। अभी 24 से 36 घंटे हुए जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब, सॉरी, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बने हुए, और हुकूमत को परेशानी हो गई है। उन्होंने एक साथ जो 7-8 स्टेप्स उठाए हैं, जिसमें तमाम जैसे सबसे पहले सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास उन्होंने 8 तारीख को बुला लिया। कल 1 बजे उन्होंने फुल कोर्ट बुलवा लिया ताकि पता चले स्ट्रेटजीज क्या है। सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद उन्होंने 7 तारीख को एटीसी के तमाम जजेस को बुला लिया मुकदमात के हवाले से। और सबसे पहले बड़ी बात, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को दोबारा से उस रास्ते पे लगाया जिस रास्ते पे काजी फाइज साहब ने वो रास्ता जो हमवार किया गया था। बाकायदा तौर पर टेंशन है। और 26वीं आईनी तरमीम का सिर्फ ये मकसद नहीं था 15 तारीख के मुसवदे तक, 15 सितंबर वाले मुसवदे तक। तो ये जी कुछ जो चीज़ें शुरू हो गई हैं और वो वाकई अहम है। और मुलाकात आज एक बड़ी ज़बरदस्त हुई है। गुमान ये किया जा रहा है ये तो बड़ी अनएक्सपेक्टेड थी। और क्या था, लेकिन दरअसल यह 27वीं आईनी तरमीम के लिए ये मुलाकात हुई है जी। और प्लान ऑफ एक्शन जो है वो तैयार करना है, उसके ऊपर बाकायदा काम शुरू हुआ है। बिलावल भुट्टो साहब वैसे तो आज पोलो का मैच देखने के लिए लाहौर में थे, और फिर कहा कि वो अचानक से मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ साहब के घर पहुंच गए, वज़ीर आज़म साहब के। और मीडिया पे ये चलाया गया कि वो सब कुछ अचानक हुआ, मगर अचानक नहीं होता ना सर। इस मुलाकात में गवर्नर पंजाब थे, सलीम हैदर साहब खुद मौजूद। इस मुलाकात में साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब मौजूद थे। ये सादी मुलाकात नहीं है, ठीक है। और उधर शहबाज शरीफ साहब के साथ इस मुलाकात में राना सनाउल्लाह साहब थे, मुशीर सियासी अमूर थे। और इसके अलावा वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ शहबाज शरीफ साहब के साथ थे। अयाज सादिक साहब थे, स्पीकर कौमी असम्बली। तो आप समझ जाएं कि ये गेट टुगेदर जो हुआ था, जिसको कहा जा रहा है कि अचानक से, ये किस बिना पर हुआ था। हाँ, ये तासुर जरूर दिया जा रहा है कि ये सब कुछ अचानक हुआ है। अच्छा जी, बिलावल भुट्टो साहब जो खबरें बाहर निकाली गई जरा वो भी सुन लें कि 26वीं आईनी तरमीम को ना तारीखी करार दिया बिलावल भुट्टो साहब ने। इस मुलाकात में इतनी दूर से आए और 26वीं आईनी तरमीम को तारीखी करार दिया, हालांकि ये सारी बातें हो चुकी बहुत पहले। कल उनके अब्बा से भी मुलाकात आर्मी चीफ की और वजीर आजम साहब की हवाले सदर के अंदर हो चुकी है। तो मैं प्लीज़ इतना ना सादा बनाए हमें। जमहूरियत और पार्लियामेंट को मजबूत करने के लिए मिलकर चलेंगे, ये बातें करने के लिए मॉडल होना है? नो। गैर आइनी ताकतों का मुकाबला करेगी ये 26वीं आइनी तरमीम, उसके लिए कारगर साबित होगी? नो सर। असल मामला है 27वीं आइनी तरमीम, जिससे मुतल्लिक मौलाना फजल रहमान साहब खदशे का इजहार कर चुके, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब खुलकर बोल चुके हैं और इस मुलाकात में वो थे कि 27वीं आइनी तरमीम आनी ही आनी है। फौजी अदालतों वाला चैप्टर इसके अंदर खुलना ही खुलना है। और ये खसूसी जो फौजी अदालतें, मिलिट्री कोर्ट्स, ये बननी बननी। उन्होंने फाटा का जिक्र किया था, फाटा के फाटा जैसे इलाके, फाटा जैसे इलाके क्या, फाटा पाकिस्तान में है। मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया, फाटा का वही स्ट्रेटेजी जो लाहौर और कराची और इस्लामाबाद का है। तो फाटा को कह के बेवकूफ़ बनाने की कोशिश ना करें। साथ साथ कहते हैं मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब का केस फौजी अदालत में जाएगा और ना ही जाना चाहिए। ये कह के वो दोबारा ज़रा बड़ी अपनी तरफ से बड़ी मीठी सियासत करने की कोशिश करें। हम ये भी कह रहे हैं इमरान खान साहब ने बड़ी जमा मर्दी से अपनी जेल काटी है। अब वो थोड़ी थोड़ी चीज़ें करके थोड़ा सा माहौल को, थोड़ा ज़रा उसकी संगीनी माहौल की थोड़ी कम करने की कोशिश कर रहे हैं। अब वो मुख्तलिफ चीज़ें कह रहे हैं, भाई हमारे साथ नहीं बैठते, हम तो इनके साथ बैठना चाह रहे हैं। और ये तो अब हम बड़े हो गए। अब हम चीज़ों से, हमें इन चीज़ों की समझ भी आना शुरू हो चुकी है और बड़े अच्छे से समझ आना शुरू हो चुकी है। तो बेसिकली वही है, मिलिट्री कोर्ट्स जिस पे मुशावरत के लिए हुई है, और दीगर अहम चीज़ें भी इसमें ज़ेर गौर आई हैं। मगर अब काजी फाइज साहब नहीं है, बिलावल साहब तो किसको क्रेडिट देंगे? तो हाँ, राना सनाउल्लाह साहब मौलाना फजल रहमान साहब को क्रेडिट देते थे। मौलाना साहब बाद में मांझे तो लहदा बात है, अब तक तो कह रहे हैं कि मैं उनके रास्ते पे बहुत बड़ी रुकावट बन के खड़ा हूँगा। दीगर अहम चीज़ें में इसलिए पीपल्स पार्टी की स्टेक इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उन्होंने एक पॉइंट रखा हुआ बल्दियाती, जी हाँ, जो फंड्स है ना, जो वफाक जारी करता है, वो सूबे को जारी ना करे, वो बल्दियाती नुमाइंदों को जारी करे ताकि अवाम तक उसका समर पहुँच सके। तो वो एम का मुतालबा है। तो अगर वो एम का मुतालबा पूरा हो गया तो फिर सिंध की सियासत का क्या बनेगा? तो ये भी बड़ी चीज़ है। तो 100% 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर ही इस सिटी के अंदर गुफ्तगू हुई है। इसके अलावा जी, मैं इससे पहले कि नए चीफ जस्टिस साहब, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के एक्शन से मुतलिक बताऊं, जो उन्होंने इतना बड़ा एक्शन कर दिया जिसका तसव्वुर भी नहीं था। सिर्फ 3 दिनों में, यानी अगले हफ्ते के सिर्फ 3 वर्किंग डेज में 968 मुकदमात की कॉज लिस्ट में शामिल किया। 968, 968 मुकदमात सुप्रीम कोर्ट सुनेगी इस हफ्ते के अंदर अंदर। मतलब 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक के लिए 968 मुकदमा समात के लिए मुकर्रर किए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में 8 रेगुलर बेंचेस मुकदमात की समात करेंगे। पहला बेंच चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन
ایک پہلے بینچ میں وہ ہیں، اس عدالت میں اس ہفتے 140 مقدمات سماعت کے لیے مقرر ہیں، صرف یہ 2 عدالت میں، ان 2 رکنی بینچ کے اندر۔ عام طور پر 3 رکنی بینچ بنتا ہے، یہ ڈی بی بینچ وغیرہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے، مگر یہ بذات خود ایک نئی جسے کہتے ہیں سرشت ہے سپریم کورٹ کی، کہ ادھر 2 رکنی بینچ بھی بن رہا ہے۔ تو جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس شاہد بلال 140 مقدمات اس ہفتے سنیں گے۔ دوسرا بینچ ہے جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب، یہ 140 مقدمات سنیں گے، یہ بھی اسی ہفتے۔ تیسرا بینچ ہے امین الدین، جسٹس امین الدین اور جسٹس عرفان سعادت، یہ بھی 140 مقدمات اس ہفتے سنیں گے۔ ہاں، چوتھا بینچ 3 ججز پہ ہے، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس مسرت ہلاری، جسٹس شہزاد احمد خان، یہ 58 مقدمات سنیں گے۔ پانچواں بینچ ہے محمد علی مظہر اور جسٹس حسن علی رضوی صاحب، یہ 140 مقدمات سنیں گے۔ چھٹا بینچ ہے جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباد، یہ 140 مقدمات سنیں گے۔ ساتواں بینچ ہے شاہد وحید اور نعیم اختر افغان صاحب، یہ بھی 140 مقدمات سنیں گے۔ آٹھواں بینچ ہے ایڈ ہاک ججز کا، جو ریٹائر ہو گئے، جن کو دوبارہ فرمائش پہ لایا گیا ہے، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالمیہ، یہ 70 مقدمات سنیں گے۔ لگتا ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو نا چیف جسٹس لگانا حکومت کی کچھ مس کیلکولیشن ہو گئی ہے، نہیں تو یہ ماڈرن والی ملاقات ابھی تو آپ کو اس ہفتے بہت 8 تاریخ تک آپ کو بہت سی چیزیں کلیئر ہو جانی ہیں، آپ کو پتہ چلے کہ سپریم کورٹ کس طرف جا رہی ہے، کس طرف جانا چاہتی ہے کہ نہیں جانا چاہتی، کیونکہ باقی کسر کل کا وہ سپریم کورٹ کا جو فل کورٹ اجلاس ہے وہ نکالے گا، کیونکہ اس فل کورٹ اجلاس سے متعلق مطلع جان ویری مچ ویل انفارمڈ فرام سپریم کورٹ، تو وہ کہتے ہیں کہ حکومت کے لیے 6 ججز کا خط جو ہے نا سپریم کورٹ کے لیے، تو وہ کافی اہم ہو سکتا ہے، وہ اس کو ٹیک اپ کریں گے، وہ تو قاضی فیصل صاحب نے تو اس کو فائلوں کے نیچے دبا دیا تھا نا۔ تو متی اللہ جان کہتے ہیں کہ 6 ججز کا جو خط ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ حساس ادارے ہمارے کام میں انوالومنٹ ہوتی ہیں، ہمیں ابھی تک آئین میں یہ نہیں لکھا کہ جب وہ اس طرح کی انوالومنٹ کرے تو عدالت اور جج کے پاس کیا حق ہے، وہ کیا کرے، تو ہمیں ذرا وہ بتایا جائے۔ تو وہ 6 ججز کا خط جو ہے وہ اس فل کورٹ کا جو اجلاس ہے کل 1 بجے اس کے اندر بڑا میٹر کرے گا۔ اس کے علاوہ وہ معاملہ بھی اٹھایا جائے گا، حکومت جو مسلسل اعلیٰ عدلیہ سے متعلق آرڈیننس لا رہی ہے، اعلیٰ عدلیہ سے متعلق ایکٹ لا رہی ہے، ونس فار آل، جی ہاں، اس کو تھامنا ہے، اس کو لگام دینی ہے، کیونکہ رولز آئین میں یہ لکھے ہیں کہ سپریم کورٹ اپنے رولز خود بنائے گی، تو ضابطہ اخلاق سپریم کورٹ نے اپنا خود ہی بنانا ہے، تو یہ بھی بڑا اہم چیز ہے جو کل کے تاریخ میں یہ کلیئر ہوگی۔ ہاں، اور ادھر برطانیہ کے حوالے سے جس طرح 60 کانگریس مین تھے، انہوں نے جو بائیڈن صاحب کو خط لکھا تھا، صرف برطانیہ میں 20 جو ایم پی ایز ہیں ان کے، انہوں نے اپنے پرائم منسٹر کو خط لکھا ہے عمران خان صاحب کی جیل سے رہائی سے متعلق، عمران صاحب کے اوپر مقدمات سے متعلق، عمران خان صاحب کو دی گئی سہولیات سے متعلق، اور جمہوریت پر کافی بڑے بڑے ایلیگیشن اور کوشچن مارکس انہوں نے لگائے ہیں۔ تو یہ نہیں آوازیں باہر بڑے اچھے اور تگڑے طریقے سے پہنچ رہی ہیں۔ اتنا میں تعلق پاکستان کی حکومت اور پاکستان اسٹیبلشمنٹ سب کچھ کر سکتی ہے، عالمی دباؤ کو برداشت نہیں کر سکتے، وہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ امیج ہی تو سب کچھ ہے، امیج سے ہی سرمایہ کاری آنی ہے، امیج سے ہی پاکستان کی معیشت ہونی ہے، امیج سے ہی دنیا بھر کے ممالک کے ساتھ تعلقات آپ کے بحال ہونے ہیں۔ جتنی مرضی آپ G20 کر لیں، آپ جتنی مرضی شنگھائی تعاون تنظیم کریں، امیج بہت میٹر کرتا ہے، یہ رسک لینا کافی مشکل ہوگا۔ اچھا، یہ جو میں آخری چیز ایک بتاؤں، وہ کہتے ہیں نا ہنگامی ملاقاتیں تو اپنی جگہ پہ جاری ہیں، مگر مطالبات بھی ہیں، خواہشیں بھی، وہ کہتے ہیں جس سے متعلق ہزاروں خواہش ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ تو حکومتی پنٹر صافی ٹائپ کے نہیں ہوتے، یا حکومتی یا مضبوط لوگوں کے پنٹر، وہ بھی اپنی خبریں پلیس کر رہے ہیں، اب اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں، 26ویں یعنی ترمیم کے بعد اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں۔ پہلے تو انہوں نے بھی بات کی، مسلم لیگ کے نون کے جو حلقوں کے بہت زیادہ قریب ہیں، انہوں نے یہ ساری باتیں کی، لیکن اب معاملہ کچھ اور ہے جی۔ وقار ستی صاحب، وہ جو مشہور ہے عمران خان صاحب، وہ مذہبی منافرت والا، جنہوں نے معاملہ اٹھایا تھا عمران خان صاحب کے خلاف، اور پھر عمران خان صاحب کے اوپر وزیر آباد میں حملہ بھی ہوا تھا، وقار ستی صاحب، وہ اب ان کی ڈوریں شوریں آپ سب کو پتہ ہے کہ اندازہ ہے، اب کیا بتانا ان کا کہ وہ کون لا رہا ہے، تو وہ اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب 2 سینئر ترین جج سپرسیڈ کیے جائیں تو اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں، یعنی جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر کو استعفیٰ دینا چاہیے اور اصولی موقف اختیار کریں، لیکن اگر وہ اپنے عہدے پر برقرار رہتے ہیں تو یہ سوالات اٹھتے ہیں کہ کیا ان کی موجودگی کا مقصود ایجنڈے کی تکمیل ہے؟ وقار ستی صاحب، یہ سوال میں آپ سے بھی تو کر سکتا ہوں کہ اس بات کا کرنے کا مقصد کیا کسی مقصود ایجنڈے کی تکمیل ہے جو آپ یہ بات کر رہے ہیں؟
اور 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بات کر رہے ہیں. بہرحال، اور انہوں نے کہا پس پردہ لگتا ہے کوئی مجبوریاں ہیں جو انہیں روکے ہوئے ہیں. ان کا اس عہدے پر چمٹے رہنا اس عدالتی ادارے کی شفافیت پر سنگین سوالات اٹھاتا ہے. اچھا، یہ سوال تو مجھے وقار ستی صاحب سے کرنا چاہیے تھا، میرے بہت پرانے کلیگ ہیں، مجھے کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ بہرحال کر کے اخلاقیات کا درس دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اور باہر آپ کو پھر ہینا پرویز بٹ صاحب نے بھی اسی طرح کا ٹویٹ کیا. تو آپ سمجھ جائیں ان کی ڈوریاں کون کس طریقے سے لا رہا ہے. اخلاقیات کا درس پڑھایا جا رہا ہے. اور تکلیف تو ہے نا سر، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جسٹس منیب اختر کو شامل کر دیا، امین الدین صاحب کو فارغ کیا، کوئی چھوٹی بات تھوڑی ہے. کیوں نکالا جسٹس امین الدین صاحب کو؟ تو ان کو بھی تو کچھ سیکورٹی دی گئی ہے نا. اور ان کی خواہش ہے کہ سینیورٹی شروع ہو جسٹس یحییٰ آفریدی کے بعد سے، یعنی جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس امین الدین، یعنی جسٹس منیب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو فارغ. ان کی خواہش ہے. تو میں نے کہا نا، ہزار خواہش ہے ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. بہت نکلے میرے ارمان، لیکن پھر بھی کم نکلے. اور میں آپ کو بتا دوں، اس ہفتے بیرسٹر دانیال پرائیویٹ ممبر ڈے پہ مسلم لیگ نون کے جو ایم این اے بیرسٹر دانیال، ان کی طرف سے 27ویں آئینی ترمیم کا اگر ڈرافٹ نہیں تو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر تبدیلی کے حوالے سے ایک باقاعدہ ڈرافٹ تیار ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ایکٹ کے حوالے سے. تو اس میں 3 کی بجائے 5 سینئر ترین جج جو ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے ممبر ہوں گے جو بینچز کی تشکیل دیں گے. یہ ساری چیزیں اس وقت زیر غور چل رہی ہیں. اس ہفتے کی میں آپ کو ڈیڈ لائن، یہاں عدلیہ پریشان ہو گئے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب. ابھی تک پریکٹیکل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے ان کو پریشان کرنا ہے. مارک مائی ورڈس. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.